اربن سول نے موسم سرما کے لیے نئی کلیکشن متعارف کروا دی جس میں نوجوانوں کے لیے جینز بوٹ خصوصی توجہ کا مرکز بنے۔ لاہور کے مقامی ہوٹل میں ہونے والی نمائش میں اربن سول اور پیری کاٹن کے نئے ڈیزائنز متعارف کروائے گئے۔ اربن سول کے برانڈ مینیجر کاشف زرغون کا کہنا تھا کہ نئی کلیکشن اربن سول اور پیری کاٹن کے تمام برانڈز میں رنگوں کے بہترین امتزاج کے ساتھ ساتھ یونان، اٹلی اور اسپین کے جدید فیشن ڈیزائنرز کو بھی متعارف کروایا گیا ہے۔ نمائش کی خاص بات نوجوانوں کے لیے جینز بوٹ تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ تمام ورائٹی اکتوبر 2013 میں تمام آؤٹ لیٹس پر دستیاب ہوگی۔ اور اب دنیا نیوز۔